بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج کا ٹاپک یہ ہمارا کوانٹیٹی اف واٹر ان کنکریٹ، یعنی کنکریٹ میں پر بیگ سیمنٹ کے حساب سے کتنا لیٹر پانی آئے گا. ٹھیک ہے، تو آئیے ہم ڈیٹیل سے فائنڈ کریں گے کہ کتنے مقدار میں پانی استعمال کرنا چاہیے تاکہ اس کے واٹر سیمنٹ ریشو بھی برقرار رہے اور کوئی کمی بیشی بھی نہ ہو. فار ایگزامپل ہمارے پاس ہے ریشو آف کنکریٹ 1:4 ہے. ٹھیک ہے، 1:4 ریشو ہے، ایک بیگ سیمنٹ ہے اور اس کے حساب سے اس کے ڈبل یعنی دگنا سینڈ ہے اور اس کے چار گنا ہمارے ساتھ ہے بجرے. ٹھیک ہے، والیوم آف ون بیگ ہمارے ساتھ برابر ہے 0.035 لیٹر، 0.035 کیوبک میٹر یا 35 لیٹر، 0.035 کیوبک میٹر یا 35 لیٹر، دونوں ایک ہی چیز ہے. ٹھیک ہے، یہ والیوم آف ون بیگ ہے. ٹھیک ہے، اس طرح کوانٹیٹی اب واٹر ہمارے ساتھ برابر ہے والیوم آف سیمنٹ ڈیوائڈ بائی 3 + 5% آف ایگریگیٹ، یعنی سیمنٹ کا جو 35 لیٹر والیوم ہے وہ 3 پر ڈیوائڈ ہوگا، یعنی تھرڈ حصہ، 1/3 حصہ سیمنٹ بیگ کا اور پلس 5% ایگریگیٹ کا والیوم کا، تو یہ اس سے آئے گا ٹوٹل کوانٹیٹی آف واٹر. ٹھیک ہے، 5% ایگریگیٹ جو فائن ایگریگیٹس ہے اور کورس ہے دونوں کا 5% ہم لیں گے، اور 1/3 حصہ یعنی تیسرا حصہ جو ہے وہ سیمنٹ کے، تو 1/3 بیگ سیمنٹ سے آئے گا 11.66 لیٹر. ٹھیک ہے، 11.66 یعنی 35 لیٹر ڈیوائڈ بائی 3، 35 لیٹر ڈیوائڈ بائی 3 اس سے آئے گا 11.66 لیٹر. ایک یہ ہے اور پلس 5% آف ایگریگیٹس. ٹھیک ہے، تو 11.66 کو پلس کریں گے 5% ایگریگیٹ سے، 11.66 ایک تو ہم نے فائنڈ کیا. ٹھیک ہے، تو سیمنٹ بیگ ڈیوائڈ بائی 3 کے برابر ہے اور پلس 5% آف ادر ایگریگیٹس سے ہم لیں گے. سو والیوم آف سیمنٹ ہمارے ساتھ برابر ہے 0.035 کیوبک میٹر، والیوم آف سیمنٹ ہمارے ساتھ برابر ہے 0.035 کیوبک میٹر. اس طرح والیوم آف سینڈ ہوگا اس کا ڈبل، یعنی 2 × 0.035 کیوبک میٹر، یعنی ریشو کے حساب سے 1:4 ریشو ہے، تو اس کا دگنا والیوم ہے سینڈ کا، 2 × 0.035 تو سے ہوگا 0.07 کیوبک میٹر. اور اس طرح والیوم آف بجری ہمارے ساتھ برابر ہے 4 گنا، یعنی 4 × 0.035 کیوبک میٹر، تو اسے آئے گا 0.14 کیوبک میٹر. ٹھیک ہے، تو ٹوٹل ایگریگیٹس کو پلس کریں گے. ٹھیک ہے، 11.66 پر بیگ کے حساب سے ہم لیں گے، 11.66 لیٹر پر بیگس کے حساب سے، پلس اس کے ساتھ ساتھ 5% آف ایگریگیٹس پہ لیں گے. ٹھیک ہے، 5% آف ایگریگیٹس پلس 11.66 لیٹر، تو ٹوٹل والیوم آف ایگریگیٹ سے آئے گا 0.07 پلس 0.14، تو اس سے آئے گا 0.21 کیوبک میٹر، یعنی فائن پلس کورس ایگریگیٹ دونوں کو جمع کریں گے، اس سے آئے گا 0.21 کیوبک میٹر. اس کا ہم 5% لیں گے، ٹوٹل والیوم آف ایگریگیٹس کا 5% لیں گے. ٹھیک ہے، تو 5% آف والیوم آف ایگریگیٹس، ٹھیک ہے، تو 5 ÷ 100 × 0.21، تو اس سے آتا ہے 5 ÷ 100 × 0.21 سے آئے گا 0.0105 کیوبک میٹر، 0.0105 کیوبک میٹر. اب ہم یہ لیٹر میں کنورٹ ہوگی، 1 کیوبک میٹر میں ہے 1000 لیٹر، 1 کیوبک میٹر ہمارے ساتھ برابر ہے
1000 लीटर, यानी 1 क्यूबिक मीटर वॉल्यूम का वजन, इसमें कितने पानी है 1000 लीटर। सो 0.0105 क्यूबिक मीटर मल्टीप्लाई बाई 1000, तो इससे आएगा 10.5 लीटर। ठीक है, 10.5 लीटर। अब हम टोटल वाटर इन लीटर को प्लस करेंगे, यानी 11.66 पर बे के हिसाब से, 11.66 पर बे के हिसाब से प्लस 5% एग्रीगेट्स हमने दोनों को फाइंड किया है। ठीक है, दो चार कंक्रीट के लिए टोटल क्वांटिटी रिक्वायर्ड, फिर दो चार कंक्रीट पर वन बैग ऑफ सीमेंट, लीटर। ठीक है, अगर किसी ने आज तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बहुत शुक्रिया।